مرحبا يا مصطفى، مرحبا يا مصطفى، مرحبا يا مصطفى، مرحبا يا مصطفى. شکم و سینہ سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا شکم و سینہ اقدس دونوں ہموار اور برابر تھے، نہ سینہ شکم سے اونچا تھا نہ شکم سینے سے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا سینہ چوڑا تھا اور سینے کے اوپر کے حصے سے ناف تک مقدس بالوں کی ایک پتلی سی لکیر چلی گئی تھی، مقدس چھاتیاں اور پورا شکم بالوں سے خالی تھا. ہاں، شانوں اور کلائیوں پر قدرے بال تھے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا شکم صبر و قناعت کی ایک دنیا اور آپ کا سینہ معرفت الہی کے انوار کا سفینہ اور وحی الہی کا گنجینہ تھا. کل جہاں مل کے اور جو کی روٹی غذا، کل جہاں مل کے اور جو کی روٹی غذا، اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں سلام. آپ اس مدنی پھول کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ شیخ الحدیث حضرت علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی علیہ رحمۃ اللہ الغنی کی، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حسین زندگی کے حالات مبارکہ پر مشتمل مایا ناز تالیف سیرت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صفحہ 579 تا 580 سے پڑھ کر مستفیض ہو سکتے ہیں. آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawateislami.net سے اردو کے ساتھ ساتھ ہندی زبان میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجئے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، آراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجئے. مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ.